بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا فقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي وجند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه آدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا فقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم بیٹھے بیٹھے صرف ایک شعر پڑھ لے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں رضا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ آہر دم
صد درود و صد سلام بر رسول و آل و اصحاب اجتماع. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. صلي عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم. يا الله آج کی ہماری نماز عشاء کو باجماعت اور قبلہ حاجی صاحب نے جو محفل پاک کو بڑے خوبصورت انداز میں محفل گیارویں کو سجایا, میرے ساتھ جتنے بھائیوں نے بزرگوں نے احباب نے اس محفل کو خوبصورت بنانے میں اس کو سجانے میں اس کا سپیکر کا اہتمام کرنے میں جتنا بھی تعاون کیا ہے سبھی بزرگوں بھائیوں کے تعاون کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ اس محفل پاک کا ثواب, لنگر کا ثواب, سورت ملک کی تلاوت کا ثواب, درود و سلام کا ثواب, ذکر کا ثواب, سرکار کی بارگاہ میں بطور نیاز پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ و جلیلہ سے آپ کے والدین پاک, اولاد پاک, ازواج مطہرات, صحابہ و صحابیات رضوان اللہ علیہم و علیہن, بالخصوص تمام شہداء کرب و بلا کے حضور پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ و جلیلہ سے تمام سلاسل کے تمام بزرگان دین, علماء دین, مجتہدین, محدثین کرام, اولیاء اعظم, پیروں کے پیر کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور مجدد پاک رحمت اللہ علیہ, سیدی اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ, پیر مرادیہ رحمت اللہ علیہ, امام علی الحق شہید رحمت اللہ علیہ, سیالکوٹ کی دھرتی پر تیرے جتنے بھی ولی اپنے اپنے مزارات میں تشریف فرما ہیں, تمام ولیوں کی ارواح طیبات کو علامہ خاور حسین نقشبندی رحمت اللہ علیہ, شیخ الحدیث حافظ غلام حیدر خادمی رحمت اللہ علیہ, پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ, استاذی و استاد العلماء علی رحمہ باجی جان رحمت اللہ علیہ کی روح قدسیہ کو پیش کرتے ہیں, سبھی بزرگوں کے حق میں قبول کر کے ان کی کامل بخشش فرما, ان کے درجات میں بلندی عطا فرما. یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما, ان کی قبروں میں جنت کی باغ و بہار عطا فرما, بالخصوص حاجی محمد طارق صاحب آپ کے والدین کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما, آپ کے بیٹے مہر شاہ جہاں صاحب کی اہلیہ محترمہ کو پیش کرتے ہیں مرحومہ کی کامل بخشش فرما. آج ہی حاجی طارق صاحب کے بڑے بھائی حاجی عارف صاحب جن کا جنازہ 8 بجے ادا ہوا, حاجی عارف صاحب مرحوم کی روح کو پیش کرتے ہیں, ان بزرگوں کے حق میں قبول کر کے ان کی کامل بخشش فرما. قبر میں اترنے کے بعد ان کو نکیرین کے سوالات کے صحیح جوابات دینے میں ثابت قدمی عطا فرما. یا اللہ میرے ساتھ جتنے بھی میرے بزرگوں نے بھائیوں نے میرے ساتھ تعاون کیا ہے, میں ایک ایک کا نام لوں تو میرے لیے سعادت ہے. یا اللہ تو جانتا ہے, میرے بھائی جانتے ہیں, میں ان کا نام دل اور ذہن میں رکھے ہوئے ان کے لیے دعا مانگ رہا ہوں جنہوں نے اسٹیج سجایا, اسپیکر کا انتظام کیا, جتنا بھی تعاون کیا. یا اللہ سبھی کے والدین کو جزا عطا فرما, جن کے والدین دنیا سے چلے گئے ان کی کامل بخشش فرما, جن کے والدین دنیا پہ موجود ہیں سبھی کے والدین کو اچھی سے تندرستی والی زندگی عطا فرما. اے میرے مالک و مولا, میرے ساتھ جتنے بھی ہاتھ اٹھانے والے یہ میرے بزرگ ہیں, بھائی ہیں, احباب ہیں, بچے ہیں, سبھی کی عمر میں, صحت میں, رزق میں, کاروبار میں برکت نازل فرما. یا اللہ میں تیری بارگاہ میں شکر ادا کرتا ہوں, تیرے ان بندوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہمارے پیغام پر تیرے فضل سے سیدنا ابوبکر صدیق کی محفل کی رونق بنے. یا اللہ خلیفہ اول کے فیوز و برکات ہمارے سبھی کے شامل حال فرما, جتنے بھی بزرگ بیمار ہیں تمام بیماروں کو شفا عطا فرما, جو بے روزگار ہیں سبھی کو اچھا کاروبار عطا فرما, جو مشکلات میں گرے ہوئے ہیں تمام کی مشکلات کو دور فرما, ہماری ضروریات کے مطابق اپنے خزانوں سے مدد فرما. یا اللہ ہم پر خصوصی مہربانی فرما, ہمیں اپنی بارگاہ میں اپنی پناہ اور اپنی حفاظت عطا فرما, ملک پاکستان کو قرض کے بوجھ سے نجات عطا فرما, ہمارے ملک میں خوشحالی عطا فرما,
اس ملک کو تباہ و برباد، اس ملک کو اس حد تک پہنچانے والوں کو تباہ فرما یا اللہ، اس ملک کا نظام چلانے والوں کی مدد فرما، ان کو اس ملک و ملت کی خدمت کرنے کے لیے ان کے اندر جذبہ عطا فرما، عالم اسلام کو عالم کفر پر فتح عطا فرما یا اللہ، اسلام کے پرچم کو بلند فرما، کفر کو نیست و نابود فرما، کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، ان کو آزادی کی نعمت اور دولت عطا فرما یا اللہ، جتنے بھی یہ میرے بزرگ احباب بھائی ساتھی تیرے گھر کی رونق بنے ہوئے ہیں، تو ان کے گھروں میں قیامت تک رونقیں اور برکتیں عطا فرما، سبھی کے ویران گھروں میں رونقیں عطا فرما، جن مسلمانوں کے گھروں میں بے رونق ہیں یا اللہ ان میں خوشحالی اور برکت نازل فرما، سبھی کے میاں بیوی میں پیار محبت عطا فرما، لی خمسۃن اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفی والمرتضی وابناہما والفاطمہ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.